مولا سلامت رکھے میرے مرشد سخی شاہ امیر شہنشاہ لکھتے ہیں فرماتے ہیں مخدومہ کو امیر وہ حق دیتے نہ دیتے مخدومہ کو امیر وہ حق دیتے نہ دیتے واجب تھا مسلمانوں پر تعظیم تو کرتے نو گھنٹے جناب سیدہ دربار میں کھڑی رہی حضور پاک محمد مصطفیٰ کے نواسے نو گھنٹے تو یزید پلید تخت پہ بیٹھا رہا لعنت بے شمار اس پہ ہائے نیا کلام جو میرے چینل پہ اپلوڈ ہوا ہے اس بار فرمائش ہے کہ نیا کلام سنایا جائے حیدر خورشید صاحب نے لکھا ہے اس کی دھن جو ہے میرے چھوٹے بیٹے نے محسن عباس نے بنائی بڑی جو آج کل ایشو چل رہا ہے شیعہ قوم کا مطالبہ چل رہا ہے اس کے موضوع پہ یہ ہم نے کلام پیش کیا ہے ایک شہر کا دیکھا گیا منظر عجیب صحیح ہے بیٹا چلینا مدینہ شریف جناب پاک سیدہ کی قبر کی نشانی یہ ہے کہ وہاں دو چار پتھر پڑے ہیں یہ نشانی ہے اور پاس ہی نزدیک ہی جناب سیدہ کے بابا باپ ان کا مزار بنا ہوا ہے ایک شہر کا دیکھا گیا منظر عجیب بابا ہے شہنشاہ عرب صرف شہنشاہ عرب نہیں بابا ہے شہنشاہ جہاں شہر کا دیکھا گیا منظر عجیب بابا ہے شہنشاہ جہاں بابا ہے شہنشاہ زمین و آسمان شہر کا دیکھا مصطفیٰ
Here we go.